अच्छा, गर्मियों की सुबह जो होती है ना वो इतनी पुरसुकून होती हैं, इतनी खामोश और इतनी खूबसूरत लगती हैं कि एक चीज़ आपको बताऊं कि इनसे ना आप अपनी पूरी ज़िंदगी के अंदाज़ को बदल सकते हैं। अच्छा, ज़रा तसव्वुर कीजिएगा कि बाहर अभी सूरज पूरी तरह तुलू नहीं हुआ, फ़िज़ा में हल्की सी ठंडक है, हर तरफ खामोशी है और आपका दिन मोबाइल की घंटी से नहीं बल्कि अल्लाह की याद से शुरू होता है। सुबह के तकरीबन 5 बजे का वक्त है। आप वज़ू करते हैं, नमाज़ फ़जर अदा करते हैं, चंद लम्हे कुरान पाक के साथ गुजारते हैं, ज़िक्र और दुआ करते हैं, फिर अपने दिन का आगाज़ सुकून और मकसद के तहत करते हैं। तो ये सिर्फ एक रूटीन नहीं होती, ये अपने दिन को अल्लाह की इताअत के साथ शुरू करने का खूबसूरत तरीका है। और आज की वीडियो में बात करेंगे गर्मियों की सुबहों में सुन्नत के वक्त आप एक बाबरकत रूटीन कैसे स्टार्ट कर सकते हैं जो आपकी रूहानी, ज़हनी और रोज़मर्रा ज़िंदगी में मस्बत तब्दीली ला सकता है। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि सुबह 5 बजे उठना बज़ाते ख़ुद कोई मुकर्रर सुन्नत नहीं है। असल अहमियत फ़जर की नमाज, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिखाई हुई दुआओं और अस्कार और सुबह के बाबरकत वक्त से फ़ायदा उठाने में है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक प्यारी सी नई सुबह का आगाज़ हो गया और जैसे मैंने कहा था, अपनी सुबह का आगाज़ अगर आप अल्लाह ताला के नाम से करेंगे ना, तो यकीन कीजिए आपका पूरा दिन बहुत अच्छे से गुजरेगा। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ बताऊँ कि अगर आप वाक़ई अपनी सुबह बदलना चाहते हैं ना, तो इसका आगाज़ आप सुबह 5 बजे से नहीं करेंगे, बल्कि आप रात से करेंगे। हम ना अक्सर ही कह देते हैं कल मैं जल्दी उठ जाऊँगी, कल मैंने ये काम जल्दी शुरू करना है, लेकिन रात को मोबाइल हाथ में आता है, एक वीडियो से दूसरी वीडियो, एक रील से दूसरी रील और फिर पता ही नहीं चलता कि रात के 2 बज जाते हैं और सुबह अलार्म बजता है, हम कहते हैं बस 5 मिनट और फिर हम वो 5 मिनट करते करते ना पूरा 1 घंटा तो गुजर ही जाता है। इसलिए सबसे बेहतरीन बात ये कि रात को सोने से पहले ना अपना मोबाइल एक तरफ रख दें, गैर ज़रूरी जागने से बचें और अपने दिल में नियत कर लें कि या अल्लाह मुझे फ़जर के लिए बेदार होने की तौफ़ीक अता फ़रमा। अमाल का दारोमदार नियतों पे होता है ना। जब नियत ठीक होगी तो सुबह आप बड़े आराम से जाग सकेंगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने और जागने के मुतालिक बहुत सी दुआएं और आदाब हमें सिखाए हैं। इन पे अमल कीजिए, अपनी रात को भी अपनी इबादत का हिस्सा बना लीजिए। अगर आप तहज्जुद पढ़ सकते हैं ना, तो ये खूबसूरत मौका है, लेकिन अपने ऊपर इतना बोझ ना डालें कि चंद दिन बाद आपकी पूरी रूटीन ख़राब हो जाए। छोटा आगाज़ करें लेकिन मुस्तकिल रहें। जब आप मुस्तकिल रहेंगे ना, तो फिर वो आगाज़ आपका अच्छे से आप कर सकेंगे और फिर आपकी रूटीन सेट हो जाएगी। देखिए, दिन का पहला लम्हा जो है ना, वो आपके मोबाइल के लिए नहीं है, वो अल्लाह के लिए है और ये छोटी सी तब्दीली बहुत बड़ा फ़र्क पैदा कर सकती है। आँख खुलते ही ना सोशल मीडिया खोलने के बजाय खुद से पूछें कि आज मैंने अल्लाह को राज़ी करने के लिए क्या करना है। वज़ू कीजिए। गर्मी के मौसम में ठंडे पानी से वज़ू जिस्म को ताज़गी भी देता है और दिल को नमाज के लिए तैयार भी करता है। अच्छा, एक चीज़ बताऊँ कि फ़जर का वक्त ना तुलुए आफ्ताब से पहले तक रहता है, इसलिए 5 बजे का वक्त हर शहर हर मौसम में एक जैसा नहीं होगा, इसलिए आप 5 बजे पे नहीं आप कर सकते। तो अपने मकामी नमाज के औकात के मुताबिक आप टाइम को आगे पीछे करेंगे। फिर जब आप सुबह की नमाज़ अदा कर लेंगे ना, मैं आपको बताऊँ सुबह का वक्त ना बड़ा प्यारा होता है, बड़ा पुरसुकून सा होता है। अगर छुट्टियों के दिन हैं जैसे आजकल के हैं, तो बच्चे सो रहे हैं, आप बड़े आराम से अपने काम कर सकती हैं। सुबह में जो सफाई सुथराई वाला काम है, अगर खुद करती हैं तो खुद कर लीजिए। अगर हेल्पर आती है फिर तो लामोहल्ला आपको 9-10 बजे तक वेट करना ही होगा, लेकिन अगर खुद कर लेती हैं ना, तो बहुत अच्छी बात है। तो सुबह में आप अपनी सारे घर को सेट कर लें, जो छोटी मोटी आपने सफाई करनी है वो कर लें। मैं इसी तरह से करती हूँ, जिस दिन हेल्पर नहीं होती तो मैं कोशिश करती हूँ मैं सुबह फर्स्ट टाइम में ना ये सारे काम कर लूँ। और इसके बाद ना जब घर साफ़ सुथरा होता है ना, यकीन करें फिर आपके सारे काम ना बड़ी आसानी से हो सकते हैं और आप बड़े ईजीली ना चीज़ें मैनेज कर लेते हैं। तो फ़जर की नमाज़ के बाद ना वैसे भी टाइम में बहुत बरकत होती है, ये बात याद रखिएगा। जब टाइम में बरकत होगी ना, तो आपके काम बड़ी आसानी से हो जाएंगे, जल्दी जल्दी हो जाएंगे और आपको लगेगा कि अभी भी बहुत सा टाइम बाकी है। और यकीन करें वक्त में बरकत ना बड़ी खूबसूरत चीज़ है। हम कहते हैं ना जी, वक्त बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है, दिन महीने बन गए हैं, महीनों का पता नहीं चल रहा। महीने जो है ना वो फटाफट साल गुजर जाते हैं, तो लगता है जैसे कुछ महीने ही गुजरे हो। तो ये वक्त की बेबरकती है। अच्छा, फिर उसके बाद ना बारी आती है नाश्ते की। देखें, नाश्ता अपना कभी भी स्किप ना करें खुदारा। सुबह कोशिश करें कि जितनी जल्दी आप अच्छा नाश्ता कर सकें, अच्छा सा नाश्ता कर लीजिए। अच्छा, इसमें ज़रूरी नहीं कि आप ये जैसे भी आपके सामने मैंने नान गरम कर रही थी या पराठे बन गए, ज़रूरी नहीं है। ये जो भी आप अपना नाश्ता करती हैं, कोई आपने डाइट प्लान लिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग नाश्ता, लेकिन नाश्ता आपने ज़रूर करना है। जब हम नाश्ता स्किप करते हैं ना, तो यहाँ पर हम सबसे बड़ी गलती कर रहे होते हैं, क्योंकि नाश्ता ना करना ना जो ख़वातीन वक्त से पहले बूढ़ी होती है ना, ख़ास तौर पे उनके बारे में बात करूँ, उनमें एक मेन प्रॉब्लम ये होती है कि वो नाश्ता नहीं कर रही होती। इसलिए नाश्ता अच्छा सा करें। और अच्छा, बात हो रही थी सुबह फ़जर के बाद की ना, तो यहाँ आपको ना छोटी छोटी चीज़ें बता दूँ। आपने क्या करना है सुबह के मसनून अस्कार में, एक तो सबसे पहली बात तो नमाज़ पढ़ ली आपने, कुरान पाक पढ़ा सॉरी। उसके बाद आपने अल्लाह से हिफाजत की दुआ मांगनी है, इस्तग़फ़ार करना है, दुरूद शरीफ पढ़ें,
تسبیح کریں اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے، خاص طور پہ اگر دنیا میں ہیں تو ان کی صحت والی زندگی، تندرستی کے لیے، اور اگر دنیا سے جا چکے ہیں تو ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں. لیکن اپنی دعاؤں میں سب سے پہلے اپنے والدین کے لیے دعا کریں. آپ یقین کریں آپ کی دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی. اور پوری امت مسلمہ کے لیے، اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، تمام مسلمین و مسلمات کے لیے یہ ایک بڑا خوبصورت معمول ہو سکتا ہے. آپ روزانہ کچھ وقت استغفار کے لیے مخصوص کر لیں اور دل سے کہہ دیں استغفر اللہ و اتوب الیہ، تو یہ اپنے رب کی طرف واپس آنے کا احساس ہوتا ہے. یہ کام ضرور کیجیے. اچھا، پھر آپ نے کیا کرنا ہے، آپ اپنی ذمہ داریوں کو ڈیوائڈ کیجیے کہ آج کے دن میں میرے کیا ضروری کام ہیں اور ان میں سے کون سے ایسے کام ہیں جو میں صبح ہی کر سکتی ہوں، اور پھر آپ ان کاموں کو سٹارٹ کر لیجیے. کوئی لمبی آپ کو فہرست بنانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ایک بامقصد دن جو ہوتا ہے نا، اس میں بہت سارے کام نہیں کرنے ہوتے بلکہ صحیح طریقے سے کام کرنے ہوتے ہیں. اپنا بھی خیال کیجیے، آپ کا اپنا خیال کرنا بھی ضروری ہے. میں پتہ کیا کرتی ہوں، صبح میں جو میرے سارے کام ہو گئے نا، میں نے نمٹا لیے میرے جو فرسٹ ٹائم میں کام تھے وہ کر کے، اس کے بعد نا میں ہلکا پھلکا سا تیار بھی ہو جاتی ہوں. تھوڑا سا نا خود پہ توجہ دیں، تھوڑا سا ہلکا سا تیار ہوں. آپ کو اپنا آپ بہت فریش محسوس ہوگا، آپ کو اپنا آپ بہت انرجیٹک محسوس ہوگا. لیکن شیشہ دیکھیں نا، شیشے میں جو ایک چہرہ آئے گا نا آپ کے سامنے فریش لک کے ساتھ، وہ فریشنس آپ کے اندر تک آئے گی. وہ فریشنس جو ہوگی وہ آپ کو مزید کام کرنے پہ اکسائے گی. اور ایک تھکا چہرہ، اداس، پریشان، تو وہ چہرہ جو ہے نا، وہ آپ جو کام کر بھی رہے ہوں گے نا اس میں بھی آپ کو ڈل کر دے گا. اس لیے ہمیشہ کوشش کیجیے کہ ایک فریش چہرے کے ساتھ، فریش دن کے ساتھ اپنا آغاز کیجیے. اچھا، خود کو تکلیف میں نہیں ڈالنا آپ نے. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، گرمیوں میں کیا ہوتا ہے، دن کے شدید گرم حصے کے بجائے نا، جب آپ صبح کے ٹائم میں کام کرتے ہیں نا تو وہ کام آپ زیادہ آسانی سے کر لیتے ہیں. جیسے جیسے دن گزرتا ہے نا ویسے ویسے گرمی کی شدت بڑھتی جاتی ہے. تو اس کے لیے کام کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنا بھی خیال کرنا ہے. جیسے میں نے کہا نا، فریش ہوں، ایک اچھا سا شاور لیں ٹھنڈے پانی سے، اس کے بعد تیار ہوں، پانی اچھا پئیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، غیر ضروری مشقت سے بچیں. خدارہ خواتین جو ہے نا، یہ ایکسٹرا کام جو اپنے ذمہ ڈال لیتی ہیں جو کوئی اور بھی کر سکتا ہے ان کے علاوہ، وہ کرنا چھوڑ دیں. اپنا خیال کریں. آپ نے اپنا خیال کرنا ہے تبھی آپ باقی کام کر سکتے ہیں. اچھا، پھر آپ کو ایک اور بات بتاؤں، صبح کا پہلا گھنٹہ جو ہے نا وہ آپ نے موبائل سے بچانا ہے. اب یہ پہلا گھنٹہ کون سا ہے؟ دیکھیں، آپ نے سارے کام کر لیے، اس کے بعد اب جناب یہ عادت جو ہے نا، یہ بہت سے لوگوں کی پوری صبح خراب کر دیتی ہے. لائک آپ کے پاس ٹائم ہے صبح 8 بجے سے 9 بجے تک کا، ناشتہ کر لیا، فری ہو گئی. اب آپ نے کیا کیا جی، موبائل فون اٹھایا، واٹس ایپ اٹھایا، فیس بک، انسٹاگرام، یوٹیوب، پھر اچانک سے گھنٹہ گزر گیا. اس میں لٹرلی پتہ ہی نہیں چلتا کہ گھنٹہ کب گزر گیا. یہ والا سب سے قیمتی ٹائم نا آپ دوسروں کی زندگی دیکھنے میں گزار دیتے ہیں، جبکہ یہ ٹائم آپ کی اپنی زندگی بہتر کرنے کا وقت ہوتا ہے. اس میں آپ اپنے آپ کو بہتری کی طرف لے کے جائیں. دیکھیں، اس روٹین کا مقصد یہ نہیں کہ آپ صبح 5 بجے اٹھیں گے. اصل مقصد یہ ہے کہ آپ نے زندگی میں اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط کرنا ہے، اپنے کام ٹائم پہ کرنا ہے، اپنے ٹائم کو صحیح طریقے سے مینیج کرنا ہے. ہم کیا کرتے ہیں، اگر آپ صبح اٹھ کے بھی غصہ کرنا شروع کر دیں نا، بچوں پہ غصہ کر لیا، فلاں کو کال کر لی، فلاں کی غیبتیں کر لیں، تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہو اس صبح کے اٹھنے کا. تو صبح کے ساتھ ساتھ نا اپنے اخلاق کو بھی بہتر بنانا ہے، اپنی روٹینز کو ٹھیک کرنا ہے، اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے. قرآن پاک پڑھ لیا تو اس کی تعلیمات پہ عمل بھی کرنا ہے. اچھا، پھر دعا کرنی ہے تو بڑے دل کے ساتھ دعا کرنی ہے. چلیں تھوڑی سی دعا کریں. اور دعا یہ کہ اللہ ہمیں فجر کی نماز کی پابندی نصیب فرما، ہمیں اپنی یاد میں رہنے والا دل عطا فرما، ہمیں قرآن پاک سے محبت عطا فرما، ہماری سستی، غفلت اور بری عادتوں کو دور فرما، اور ہمیں اپنے والدین کی خدمت کرنے والا بنا، حلال رزق عطا فرما، ہماری مشکلات دور فرما، گناہوں کو معاف فرما، اور ہماری صبحوں کو اپنی رحمت، برکت اور سکون سے بھر دے. آمین رب العالمین. بڑی پیاری سی دعا تھی، میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں. تو اب سے آپ نے کیا کرنا ہے کہ صبح کے ٹائم نا اپنے کام آپ نے اس طرح سے ہی آرگنائز کرنے ہیں کہ آپ جلدی جلدی کام کر سکیں. اچھا، پھر میں آپ کو بتاؤں ایک فائدہ اور ہوتا ہے. دیکھیں، اگر کچھ لوگوں کے یہاں نا کھانا دن میں بنتا ہے، کچھ لوگوں کے یہاں رات میں بنتا ہے. اگر آپ نے دن میں بنانا ہے نا تو یہ بڑا پیارا ٹائم ہے. آپ کیونکہ عموماً کیا ہوتا ہے، کچھ لوگوں کے یہاں جن کے یہاں گیس کے ٹائمنگس چل رہے ہوتے ہیں، جو سلنڈر پہ ہوتے ہیں، ہماری طرح ان کو تو ایشو نہیں ہوتا. لیکن جن کے یہاں گیس ٹائم سے آتی ہے، لوڈ شیڈنگ ہے، تو وہاں پہ میرا خیال ہے 12 بجے گیس آ جاتی ہے، سم ٹائمز 9 بجے آتی ہے. تو 9 بجے تک اگر آپ کے ناشتے ہو گئے نا تو 9 سے 12 بجے تک آپ کے پاس ٹائم ہے، اس میں آپ اپنے باقی کام کر لیجیے. 12 بجے آپ کھانا بنانا شروع کریں تو 12 سے میرا خیال ہے 2 کے 2:30 بجے تک گیس آتی ہے. آپ کے پاس 2-2.5 گھنٹے ہیں، بڑے ایزیلی اس میں آپ اپنا کھانا بنا سکتی ہیں. وہ بنا لیجیے تاکہ اب آپ شام تک فری ہو جائیں. پھر آپ کے پاس نا ایک پورا دن ہے، ایک پورا دن آپ بڑے ایزیلی اپنے باقی کام کر سکتی ہیں. کہیں آنا جانا ہے وہاں چلی جائیں، مارکیٹ جانا ہے وہ چلی جائیں.
کوئی ایکسٹرا کام ہے، جیسے کچھ لوگ اسٹچنگ کرتی ہیں، کوئی آپ نے چھوٹا سا کام شروع کیا ہے، کوئی آن لائن بزنس ہے، آپ بڑے آرام سے اس کو ٹائم دے سکتی ہیں. جو خواتین یہ کہتی ہیں نا جی ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، 2 3 4 بچے ہیں، اب ہم کوئی ایکسٹرا کام نہیں کر سکتے کیونکہ ہم اپنا گھر دیکھ رہی ہیں. تو میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ کی ٹائم مینجمنٹ صحیح ہے نا تو آپ ایک چھوڑ آپ 2 3 ایکسٹرا کام بھی کر سکتی ہیں. مسئلہ صرف ٹائم مینجمنٹ کا ہے. ایک اچھی ٹائم مینجمنٹ ہے تو آپ اچھے طریقے سے کام کر سکتی ہیں، اور ایک اچھی صبح ایک اچھے دن کو جنم دیتی ہے، اور اچھے دن مل کے ایک اچھی زندگی بناتے ہیں. اپنی زندگی کو اچھا بنانا ہے، اپنی زندگی کو بہتر بنانا ہے چھوٹی چھوٹی شروعات کر کے. اگر آپ اپنے آپ کو بدلنا چاہتی ہیں نا، صبح کو اللہ کی یاد کے ساتھ شروع کرنا چاہتی ہیں، تو کمنٹ سیکشن میں مجھے لکھ کے ضرور بتائیے گا کہ انشاءاللہ میں اپنی صبح بدلوں گی، میں اپنی زندگی بدلوں گی. اور اس ویڈیو کو نا ان لوگوں تک ضرور پہنچائیں جو اپنی زندگی میں سکون، برکت اور مثبت تبدیلی چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری صبحوں، ہمارے دنوں اور ہماری پوری زندگی میں برکت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. تو جناب یہ تھی میری آج کی ویڈیو. ہوپ فلی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر کر دیجیے گا. چینل پہ نئے تو پلیز سبسکرائب کیجیے گا. ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں انشاءاللہ. کل پھر ملیں گے ایک نئے ٹاپک، نئے ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.